یوم عاشور کے حوالے سے انتظامات کا جائزہ لینے کے لیے کمشنر لاہور ڈویژن زوالفقار نے آر پی او شیخوپورہ ساجد جاوید کے ہمراہ شیخوپورہ کا دورہ کیا. مزید دیکھتے ہیں وسیم اسلم کی اس رپورٹ میں. کمشنر لاہور نے امام بارگاہوں اور یوم عاشور کے حوالے سے جلوس کے روڈ پر ضلع انتظامیہ اور محکمہ پولیس کی جانب سے کیے گئے انتظامات کا جائزہ لیا. ڈپٹی کمشنر محمد اصغر جویا، ای پی او غازی محمد صلاح الدین نے ڈپٹی کمشنر آفس میں قائم کنٹرول روم کا بھی دورہ کیا. ڈپٹی کمشنر نے بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ امام بارگاہوں اور جلوس کے روڈ پر 350 سی سی ٹی وی کیمرے نصب کیے گئے ہیں جن کی مکمل مانیٹرنگ کی جا رہی ہے. کمشنر لاہور نے ڈی ایچ کیو اسپتال میں قائم ایمرجنسی وارڈ اور پناہ گاہ کا بھی دورہ کیا. اس موقع پر زوالفقار علی گھمن اور آر پی او شاہد جاوید نے محکمہ پولیس اور ضلع انتظامیہ کو یوم عاشور پر فل پروف سیکورٹی انتظامات کو یقینی بنانے کی ہدایت کی. کیمرہ مین کے ساتھ وسیم اسلم، راز نیوز، شیخوپورہ.